الحمد لله الذي جعل العلماء ورثة الأنبياء، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وعلى آله وصحبه الأصفياء والأتقياء. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أورثنا الكتاب الذي اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء. رواه الترمذي. صدر الاجلاس اور میرے معزز اور مکرم علماء کرام اور حاضرین مجلس، یہ جلسہ بڑا یادگار جلسہ ہے. میں اس میں صرف دو باتیں حضرت کے تعلق سے عرض کرنا چاہتا ہوں. پہلی صفت تو یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جو رحم کرنے والے، جن کے دل میں دوسروں کے تئیں درد ہمدردی ہوتی ہے، ان پر اللہ تعالی کی رحمت نازل ہوتی ہے. اور پھر فرمایا کہ تم زمین والوں پر رحم کرو، آسمان والا تم پہ رحم کرے گا. کیونکہ ایسی صفت ہے جس کے متعلق اللہ کے رسول فرما رہے ہیں، جس کے اندر یہ صفت ہے، اللہ کی رحمت کا نزول اس پر ہوتا ہے. ایک مختصر روایت اور آپ کے سامنے عرض کرتا ہوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں: ایک آدمی راستے سے گزر رہا تھا، گزرتے ہوئے راستے میں ٹھوکر لگی، اب ایک روڑا پڑا تھا، اس روڑے کو اٹھا کر ایک طرف پرکھ دیا. اللہ کو یہ ادا بڑی پسند آئی. جب اس کا انتقال ہوا، اللہ رب العزت کے دربار میں پیشے کے لائق نہیں تھا، بڑے اعمال اس کے خراب تھے، اللہ رب العزت کی اجر حاصل ہوئی، اللہ نے فرمایا تمہارا ایک عمل میرے پاس ہے. اللہ نے وہ عمل بتلایا کہ پورا رات تم جا رہے تھے، تمہارے ٹھوکر لگی، تم اس روئے کو کیوں اٹھائے، کیا مقصد تھا؟ تم روئے کو اس پتھر کو اٹھا کر تم نے ایک طرف کر لیا، مقصد کیا تھا؟ مقصد اس نے کہا کہیں کسی اور کو کہیں چوٹ نہ لگ جائے، تکلیف نہ پہنچے، صرف اس بنیاد پر کہ تم نے میری مخلوق پر رحم کھایا، میری مخلوق پر درد کھایا، اس کی بنیاد پر آج میں مالک تجھے رہے کی وجہ سے تجھے آج جنت عطا کرتا ہوں، تیرے اوپر میری رحمت کا سایہ ہوگا. میرے محترم بزرگوں، دوستو، آج کون نہیں جانتا حضرت والا کے صفات میں سے خاص صفت کے طرف تھی قوم کے تئیں، امت کے تئیں. میں کئی سال سے آسام میں رہتا ہوں، آسام کے حالات بڑے نازکتر بھی ہوتے ہیں. بار بار کبھی رات 11 بجے، کبھی 11:30 بجے، کبھی کبھی فون جاتا، کیا حال ہے ارشد، کیا حال ہے وہاں کا. تڑپ، ایک لگن، ایک تڑپ تھی. یہ تڑپ ایک ایسی چیز ہے جس کی بنیاد پر باقی صفات ایک طرف، اس تڑپ قوم کی تہیا ہمدردی ایک ایسی صفت ہے جس کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ کی رحمت کا نزول ہوتا رہے گا، اللہ تعالیٰ کی قبر کو نور سے منور فرمائے. دوسری صفت جو بہت ہی زیادہ اہم ہے، اللہ رب العزت جس کو منتخب کرتے ہیں، ایک تو ہم انتخاب کرتے ہیں، ہم چنتے ہیں کچھ لوگوں کو، ہم کسی کو کچھ عہدہ دیتے ہیں، آج کسی کو ہم نے امیر شریعت بنا دیا، صدر جمعیت بنا دیا، کسی کو مقنم بنا دیا، کسی کو بڑا بنا دیا، یہ ہمارا انتخاب ہے. لیکن جو خدا کا انتخاب ہوتا ہے، اس کا کہنا ہی کیا ہے. اللہ رب العزت فرماتے ہیں: ثم اورثنا الکتاب الذی اصطفینا من عبادنا، کہ ہم اپنی کتاب کا وارث اس کو بناتے ہیں جس کو ہم چنتے ہیں، اللہ منتخب کرتے ہیں جس کو اس کو کتاب کا وارث بناتے ہیں. یہ وارث انبیاء ہوتے ہیں، اور اللہ کے رسول
جو دکانوں میں بھیڑ لگائے ہیں اللہ کے رسول وہاں خیر کا معاملہ فرماتا ہے، اس کو جائیے برائے مہربانی دکان بھی ختم کریں، سمجھ عطا فرماتا ہے۔ اسی طرح ایک روایت کے اندر یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ انبیاء کے وارث علماء ہیں۔ کس کا وارث؟ انبیاء، نبی کا وارث، وارث انبیاء کے وارث علماء ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس کو وارث فرمائے، نبی کا جو وارث ہو، چاہے دنیا والے کی نظر کے اندر اس کی کوئی حقیقت کوئی حیثیت نہ ہو، اللہ کی نظر کے اندر اس کی بہت زیادہ بہت بڑی قدر اور اس کی حیثیت ہوتی ہے۔ ایک روایت کے پرانے کریم کی ایک آیت کے اندر اللہ رب العزت ارشاد فرما رہا ہے، قل بفضل اللہ وبرحمته فبذلك فليفرحوا، فرماتے ہیں خوشی آج ہم اس پر مناتے ہیں، کوئی منصب حاصل ہوتا ہے، کوئی عہدہ حاصل ہوتا ہے، اس پر ہم خوشیوں کا اظہار کرتے ہیں، لیکن ایسا منصب ساری دنیا کی ٹھوکر کے اندر ہوتی ہے۔ اورنگزیب عالمگیر رحمت اللہ علیہ کا زمانہ ہے، ایک درویش پر ایک بہروپیہ آتا ہے، کہتے ہیں میں بہروپیہ ہوں، آپ مجھے پہچان کر کے دکھائیں، اگر نہیں پہچان پائے آپ کے ذمہ انعام ہے۔ بادشاہ نے کہا بدل لو بھیج، میں پہچان کے دکھاؤں گا۔ بھیج بدل بدل کے آتا ہے، تفصیل میں جانا نہیں چاہتا، کئی مرتبہ بھیج بدل کے آتا ہے، حضرت اورنگزیب ہاتھ پکڑ لیتے ہیں، کہتے ہیں تم وہی بہروپیہ ہے، لے 10 روپیہ تو جا۔ لیکن آخر ایک وقت آتا ہے کہ ایک مرتبہ جنگ مہم کے اندر جا رہے ہیں، اب دیکھ رہے ہیں کہ پہاڑ کے اوپر سے کچھ لوگ آ رہے ہیں، کچھ جا رہے ہیں، معلوم کیا کہ کون لوگ ہیں، کون ہے اوپر؟ کہنے لگے کہ اللہ والا ہے، اس کے پاس ہم جاتے ہیں دعا کے لیے، پانی کے لیے ہم جاتے ہیں، اس سے ناز و نیاز کے لیے۔ آپ نے فرمایا کہ اچھا کوئی اللہ والے ہیں، بڑی تڑپ تھی اللہ والوں سے، بڑا لگن تھا، بڑی دلچسپی تھی۔ اوپر پہاڑ پہ پہنچ جاتے ہیں، لائن پہ لگتے ہیں، وہاں کے دربار پہ حاضر ہوتے ہیں، کہتے ہیں کہ میں بہت اہم مہم پہ جا رہا ہوں، آپ میرے لیے دعا فرمائے کہ اللہ تعالیٰ مجھے کامیاب کرے۔ اس نے کہا کہ ٹھیک ہے، تم وعدہ کرو، اگر کامیاب نہیں تو لوگوں پہ ظلم نہیں کرو گے، اور اگر ناکام واپس آئے مایوس مت ہونا۔ یہ کہہ کر کے حضرت اورنگزیب نے کچھ نذرانے نکال کے اس کے ساتھ پاس رکھ دیا، اور جب جانے لگے بہروپیہ کھڑا ہوا، کہنے لگا بادشاہ سلامت آج پھنس گئے، آج نہ آپ پہچانا نہیں، لائیے میرا انعام لائیے۔ بادشاہ کہنے لگا کیا انعام ہے تمہارا، کیا مانگ ہے؟ کہنے لگا بادشاہ سلامت جو آپ کے تاج کے اندر جو ہیرا ہے، بادشاہ اپنے تاج کے اندر بہت قیمتی ہیرا لگاتے ہیں، فرمایا کہ جو قیمتی ہیرا ہے اس کو رکھ دیجیے، وہ دے دیجیے۔ فرمایا کوئی بات نہیں، تاج اتارا، اس کے قدموں پہ رکھ دیا، اور کہتے اس سے زیادہ اور بھی میں تمہیں عطا کروں گا، تم میرے دربار پہ آنا۔ چنانچہ اب وہ بادشاہ اپنا تاج رکھ کر کے جب جانے لگا، جب دروازے تک پہنچا، اب وہ شخص آواز دیتا ہے بادشاہ سلامت آپ اپنا تاج لے جائیے۔ کہنے لگے کیا بات ہے؟ ابھی نے تم تو یہ کہا تھا مجھے معاوضہ چاہیے، 2 سال سے میں محنت کر رہا ہوں کسی کے خاطر، کسی معاوضے کے خاطر، آج کیا ہو گیا؟ تم ایسی بات کیوں کہہ رہے ہو کہ لے جاؤ؟ کہنے لگے اب تک میری رائے یہی تھی، میں یہی سمجھتا تھا کسی کے خاطر میں نے جو کچھ کیا ہے آپ کے سامنے، لیکن آج مجھے اس کی حقیقت کا اندازہ نہیں تھا، آج اس حقیقت کا اندازہ ہو گیا، یہ حقیقت میرے سامنے منتقل ہو گئی۔ جس لباس کے اندر اتنی طاقت، اتنا پاور ہے کہ بادشاہ کا تاج اس کے قدموں پہ آ جائے، اگر وہ حقیقت اللہ اللہ کرنے لگے، حقیقت اگر اللہ والا بن جائے، اس کا پاور کیا ہوگا؟ تو میرے محترم بزرگ دوستو، یہ وہ لباس ہے، یہ علم کا وہ لباس ہے، وارث انبیاء کا وہ لباس ہے، دنیا کی ساری دولت، ساری کائنات کی ساری دولت مل کر اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ اللہ تعالیٰ ان دونوں صفات سے حضرت کو نوازا تھا، اللہ تعالیٰ ان کی خدمات کو قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔